पैसा भी बड़ी ताकत है, लेकिन ये पैसा सुपर पावर बन जाती है जिस वक्त आपको पैसे का इस्तेमाल ठीक करना आता हो। दो ही केस है, आपने बड़ा आदमी बनना है या बुढ़ा आदमी बनना है। बुढ़े तो अब हो ही जाएंगे, और बड़ा आदमी बनना है तो भाई रिस्क लेना पड़ेगा। अगर पैसा एक ही जगह से आ रहा है ना, फिर यूं समझे आपने अपनी फैमिली को गाड़ी में बिठाया, जंगल में गए, टायर पंचर हो गया और अब आपके पास टपनी यानी फालतू टायर भी नहीं है, क्या करेंगे अब? बस एक असूल याद रखिए, पैसा हाथ में तो हो लेकिन दिल में ना। चाहते हैं आप हर महीने आपको ज्यादा पैसे मिलें तो ये वीडियो पूरी देखिएगा। उससे पूछा गया कि तुम अमीर कैसे बने, तुम्हारे पास पैसा कैसे आया? कहने लगा मैं अमीर बनना चाहता था, मैंने अपने सेठ को देखना शुरू कर दिया। जो मेरा सेठ था, एम्प्लॉयर था, उसको बगौर ऑब्जर्व किया तो मुझे लगा कि इसकी आदतें भी अमीरों वाली हैं। मैंने उसकी आदतों को लिखा, पढ़ा और फिर ये समझा कि इसके सोचने का अंदाज भी अमीरों वाला है, और फिर मैंने उन आदतों पर अमल करना शुरू किया तो पता चला कि ये लोग हाथ से पैसा बनाने से पहले अपने दिमाग में पैसा बना चुके होते हैं। इसी तरह एक बंदा दूसरे से पूछता है तुम्हारे बैंक अकाउंट में कितना पैसा है? कहा मुझे तो नहीं पता। कहा अच्छा तुम कितना पैसा बनाते हो हर महीने? कहा इसका भी सही तरह से अंदाजा नहीं है। कितना लगाते हो, कितना बचाते हो, यानी कंज्यूम, इन्वेस्ट, सेव, मेकिंग, कुछ पता नहीं। कहा नहीं मुझे कुछ खास अंदाजा नहीं है। कहने लगा याद रखो, पैसे को फॉलो करना सीखो, पैसे को लुक आफ्टर करो, उस लीड को फॉलो करो। जब तुम यूं करोगे ऑटोमेटिकली हर माह तुम्हारे उस पैसे में कुछ ना कुछ इंक्रीमेंट आएगी। उसकी फिक्र करो। इट्स ए बैड मिस्ट्रेस, इसको अंग्रेजी में कहा जाता है कि ये अगर इसकी फिक्र नहीं करोगे तुम्हारी फिक्र नहीं करेगा। देखिए दो तरह के आदमी होते हैं। नंबर एक, जिसके पास पैसा आया वो पैसा पहले इन्वेस्ट करता है, यानी पैसे से पैसा बनाने की उसको फिक्र होती है। देख लेना दो ही केस है, आपने बड़ा आदमी बनना है या बुढ़ा आदमी बनना है। बुढ़े तो अब हो ही जाएंगे अगर नसीब होए और वक्त गुजरता चला गया, और बड़ा आदमी बनना है तो भाई रिस्क लेना पड़ेगा। यू हैव टू टेक रिस्क। सोशल मीडिया पर बड़ी इंटरेस्टिंग मिसाल सुनी। वो कहते हैं कि जनाब बाल लो, अपना बाल लो और उस बाल का एक नॉट बांधो सुई के साथ और उस सुई को पहाड़ पे फेंको और अब खींचो। अगर आ गया तो पहाड़, चला गया तो बाल। यानी तुम्हें अपनी इन्वेस्टमेंट और अपना रिस्क वो लेना पड़ेगा। बहरहाल पहली तरह के लोग वो हैं जब पैसा आता है वो इन्वेस्ट करते हैं, और इन्वेस्ट करने के बाद जो बचता है फिर उसको सेव करते हैं। उनकी पहली कंसिडरेशन ये होती है कि वो नया कारोबार शुरू किया जाए, पुराने को बढ़ाया जाए। और दूसरी तरह के लोग वो होते हैं कि जब पैसा आता है वो खर्च करते हैं, खूब खर्च करते हैं, और खर्च करने के बाद जो बच जाता है वो इन्वेस्ट भी नहीं करते, क्योंकि वो डर चुके होते हैं कि ये इन्वेस्ट कर दिया तो फिर क्या बनेगा हमारा। ऐसे लोग बस खर्च करना जानते हैं। गाड़ी खरीद लो, चाहे गाड़ी में पेट्रोल डालने के पैसे भी ना हो, गाड़ी खरीद लो। ऐसे बन जाओ कि तुम सोए भी हो ना, पैसा बन रहा हो, तुम्हारा बिजनेस, तुम्हारी फैक्ट्री वो 3-3 शिफ्टों में चल रही है। दैट्स व्हाई मनी एजुकेशन इज मस्ट। इसलिए कहा जाता है कि कॉलेज यूनिवर्सिटी में ना पैसे के बारे में लिटरेसी जरूर देनी चाहिए। इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी है तो वो लोग जो इंजीनियर बन चुके और इंजीनियरिंग करने के बाद अब वो बिजनेसमैन है, उन्हें चाहिए कि यूनिवर्सिटी में आएं और स्टूडेंट्स को बताएं कि किस तरीके से एक इंजीनियर अच्छा कारोबारी आदमी बन सकता है, किस तरीके से वो बेहतरीन लोगों को गाइड कर सकता है। ये देखिए दो चीजें हैं, एक है जिस्मानी सेहत, योर फिजिकल हेल्थ, और एक है आपकी माली सेहत, आपकी फाइनेंशियल हेल्थ। जैसे आपकी सेहत का इन्हिसार आपके रोजमर्रा के फैसलों पर होता है ना, कि आपने क्या खाया, क्या वर्जिश की, इसी तरीके से आपकी माली सेहत, आपकी फाइनेंशियल हेल्थ का इन्हिसार भी आपके रोजमर्रा के फैसलों पर होता है। रोज जो आप खाते हैं, क्या आपने सेब खाया, फल खाया, सब्जी खाई, वॉक की, जिम गए, अब ये काम करेंगे तो आपकी जिस्मानी सेहत ठीक रहेगी। इसी तरीके से रोजाना के फैसलों का डायरेक्ट इंपैक्ट आपकी फाइनेंशियल हेल्थ पर भी पड़ता है कि माली सेहत आपकी कैसी रहेगी। आज आपने क्या ऐसा किया कि आपकी इनकम बढ़े, आज आपने क्या ऐसा किया कि आपका बैंक अकाउंट बढ़े। और अगर आप चाहते हैं कि ये काम हो जाए तो इन आदतों को अपनी जात में दाखिल कर लीजिए। नंबर एक, जितना कमाते हैं उससे कम खर्च कीजिए। बड़ी प्यारी बात कहते हैं कि अगर आज आप वो चीजें खरीद रहे हैं जिसकी आपको जरूरत नहीं है तो कल आप वो चीजें बेचने पर मजबूर हो जाएंगे जिनकी आपको जरूरत है। इमरजेंसी फंड जरूर बनाएं।
اس سے آپ کی مالی صحت اچھی رہے گی، بلکہ یہ آپ کی مالی صحت یعنی فائنینشل ہیلتھ کا دل ہے، قرضوں سے بچائے گا۔ یہ پہلے اس فنڈ کا آغاز ایک دن کے حساب سے کریں، پھر اس کو لمبا کرتے کرتے سال پہ لے جائیں۔ جاب چلی جائے، گھر میں کوئی ایمرجنسی میڈیکل یا کسی قسم کی ہو جائے، یہ ایمرجنسی فنڈ بہت کام آئے گا۔ اضافی اخراجات ایکسٹرا ایکسپینسز کا الگ سے بجٹ ضرور بنائیں۔ ایک تو کمپلسری ہے نا، یوٹیلیٹی بلز، بچوں کی فیس وغیرہ، کھانا، یہ تو ضروری ہے، لیکن وہ جو اوپر سے آ جاتے ہیں، سالگرہ، سیر و تفریح، تحائف، تحفے، یہ اضافی اخراجات آمدنی کو چوس لیتے ہیں، تو بڑے دھیان سے ان کو مینج رکھنا ہے۔ اپنے فائنینشل گول ضرور بنائیں کہ ایک ہفتے میں، مہینے میں، سال بعد میں کہاں ہوں گا۔ اپنے بل بر وقت ادا کیجئے، اس سے جرمانے سے بچ جائیں گے آپ۔ تحقیق کے مطابق اگر بٹوا بھرا ہوگا اور ہر وقت آپ کریڈٹ کارڈ ساتھ رکھیں گے نا، تو اس سے انسان خرچہ زیادہ کرتا ہے۔ دیکھیے، اخراجات کو کم کرنا تو ضروری ہے، لیکن آمدنی کو بڑھانا بھی بہت ضروری ہے۔ مزے کی بات تو یہ کہ اپنے کسی مشغلے، جو آپ کی ہابی ہے، جو چیز آپ کو اچھی لگتی ہے، اس کے ذریعے اپنی آمدنی بڑھائیں۔ جیسے آن لائن آپ کام کر سکتے ہیں، آج کل تو سب آن لائن آئے ہوئے ہیں، حلال کوئی روزی کا طریقہ ڈھونڈیے، وقت نکال کے آن لائن کام سیکھیں گے، فری لانس بن جائیں گے، بہت فائدہ ہوگا۔ خریداری منصوبے کے ساتھ کیجئے، بڑے سٹور میں جا کے ہاتھ کھل جاتا ہے، ہر جگہ پہ ہاتھ پڑتا ہے اور پھر جیب خالی ہو جاتی ہے۔ منصوبے کے ساتھ جائیں، اتنا خریدنا ہے، اتنا پیسہ لگانا ہے، اور جب وہ بجٹ پورا ہو جائے فوراً باہر نکل آئیں، کیشیئر کے پاس جا کے بل بنوائیں، پے کریں اور گھر۔ قیمتوں کا موازنہ ضرور کریں، فلاں برانڈ کتنے کا ہے، یہ برانڈ کتنے کا ہے، صرف نام کے ہی پیسے لے رہے ہیں، مجھے کیا فائدہ پہنچا رہے ہیں، یہ سب چیزیں ضرور دیکھیں۔ تو یہ 3 E's ہوتے ہیں: ایجوکیشن، امپلائمنٹ، انٹرپرینیورشپ۔ آپ کی ایجوکیشن کا ڈائریکٹ لنک امپلائمنٹ سے ہونا چاہیے، یعنی جو آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تعلیم حاصل کرنے کے بعد آپ کو جاب ضرور مل جائے، آپ کاروبار وغیرہ کرنے لگ جائیں، پیسے کمانے لگ جائیں۔ اور اگر نظام ایسا ہے کہ آپ کی ایجوکیشن کا ڈائریکٹ لنک آپ کی امپلائمنٹ سے نہیں بن رہا، تو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی ایجوکیشن کو ایسے ڈھال لیں کہ آپ کو امپلائمنٹ مل جائے۔ مثال کے طور پہ آپ کوئی بھی کورس کر رہے ہیں، اس کورس کے دوران آپ یہ دیکھیں کہ کیا یہ کورس انف ہے، نہیں تو پھر میں چھوٹے چھوٹے اور کورس کر لوں، اور یہ زمانہ طالب العلمی میں ہی کرنے ہیں، اس کے بعد پھر اتنا پیشن رہتا نہیں ہے۔ بہرحال کرنے والے کر لیتے ہیں، ساری زندگی کچھ نہ کچھ کرتے ہی رہتے ہیں۔ اور یاد رکھیے، اگر پیسہ ایک ہی جگہ سے آ رہا ہے نا، ایک ہی سورس ہے، پھر یوں سمجھے آپ نے اپنی فیملی کو گاڑی میں بٹھایا، جنگل میں گئے، ٹائر پنچر ہو گیا، اور اب آپ کے پاس ٹپڑی یعنی فالتو ٹائر بھی نہیں ہے، کیا کریں گے اب؟ تو کوشش کریں 2 اور more ways of income رکھیں۔ علم میں بڑی طاقت ہے، علم بم ہے، لیکن یہ علم ایٹم بم بن جاتا ہے جس وقت اس پہ عمل کیا جائے۔ تو پیسہ بھی بڑی طاقت ہے، لیکن یہ پیسہ سپر پاور بن جاتی ہے جس وقت آپ کو پیسے کا استعمال ٹھیک کرنا آتا ہو۔ ریان ہومز کے 3T کا فارمولا آپ کو بتاتا ہوں۔ نمبر 1 T is talent۔ آئیڈیاز تو بہت ہیں، سرچ کر لیں بھی، آئیڈیاز کا سیلاب آ جائے گا، جیمنی، چیٹ GPT، کیا کچھ نہیں ہے جناب۔ آپ صرف لکھیں آئیڈیاز، ہی آئیڈیاز آ جائیں گے۔ اصل بات یہ ہے کہ ان آئیڈیاز کو امپلیمنٹ کیسے کیا، باس کون ہے، ماتحت کون ہے، کیا کرنا چاہ رہے ہیں، ان سب کا پیشن کیا ہے، یہ لوگ کس طریقے سے آگے بڑھ کر اپنے اس آئیڈیا کو، اس کو حقیقت کا روپ دیتے ہیں، اپنے اس خواب کو تعبیر کیسی دیتے ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ نمبر 2 T ہے ٹیکنالوجی۔ آپ جو کچھ بھی ہیں، امپلائمنٹ کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، کیا آپ نے اپنی زندگی کو ٹیکنالوجی کے ساتھ جوڑا؟ اور نمبر 3 T ہے پبلسٹی۔ پبلسٹی یہ پروڈکٹ کی نہیں، آپ کے کاروبار کی اور آپ کی ذات کی۔ لوگ انویسٹمنٹ لائیں آپ کے کاروبار میں، اور اگر آپ کی ذات میں کوئی چمک ہے، کوئی ہنر ہے، آپ کی ذات کا وہ ہنر سب کو پتہ چلنا چاہیے۔ اپنی ذات کی مارکیٹنگ کریں۔ آپ قرآن مجید کی قرات اچھے انداز سے کرتے ہیں، یہ بات بھی لوگوں کو پتا ہو، آپ مسائل اچھے ڈیل کر لیتے ہیں، آپ کی رائٹنگ اچھی ہے، آپ میں لوگوں کے جو مسائل ہیں اس کو حل کرنے کی کوالٹی ہے، آپ کی قوت گفتار بڑی زبردست ہے۔ جو کچھ بھی آپ کے اندر ہے، یو مسٹ ڈسپلے، یو مسٹ مارکیٹ یور اسکل، اینڈ ریمبر وٹ یو کین ڈو گڈ، نیور ڈو اٹ فار فری۔ اس کو فری نہ کریں، ہاں جب آپ کے پاس اچھے ہیں، اب آپ والنٹیئر کرنا چاہے تو اس پہ کوئی حرج نہیں ہے۔ بس ایک اصول یاد رکھیے، پیسہ ہاتھ میں تو ہو لیکن دل میں نہ ہو۔ کفن کی جیب نہیں ہوتی، یہ میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی جانتے ہیں، اور جب یہ سوچ انسان کے دل میں آ جائے، اب وہ کنجوسی نہیں کرتا ہے، اب وہ سخی بن جاتا ہے، وہ لوگوں کو دیتا ہے، خوب خوب دیتا ہے۔ اور یہ تو یونیورسل لا ہے کہ جتنا بانٹو گے
اتنا زیادہ آتا چلا. دولت ہو, آئیڈیاز ہوں, ہنر ہو, اچھے الفاظ ہوں, خوب خوب بانٹیے, آگے سے آگے دیجئے. اور تاریخ انسانی کے فیمس اور مقبول بندوں کو پڑھ کے دیکھ لیجئے, ساری باتیں ایک طرف, یہ شیئرنگ والا جو پہلو ہے, تقسیم کرنے والا پہلو آپ کو سب میں ملے. اور ضروری نہیں کہ دینے کے لیے آپ کروڑ پتی ہوں تو تبھی دیں گے. انسان سخی دل سے ہوتا ہے, اور جب دل میں سخاوت ہو نا, ہاتھ رکتا نہیں ہے. تو حلال ذریعے سے کما رہے ہیں, خوب کمائیں, لیکن زکوٰۃ, صدقات, خیرات, تحائف انہیں کبھی نہ بھولیں. سبحان الطاری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے. 2 چینل ہمارے اور ہیں, سبحان الطاری اسپیچز اور سبحان الطاری شارٹس, انہیں بھی سبسکرائب کیجئے. خوش رہیے.